अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टूडियोलॉजिस्ट। आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे इंसानी ज़िंदगी पर अकीदा तौहीद के असरात। मतलब कि हमारी जो इंसानी ज़िंदगी है उसमें जो अकीदा तौहीद है उसके क्या क्या असरात हैं, तो वो हम सारे आज यहाँ डिटेल से पढ़ेंगे। तो हम यहाँ क्या कह रहे हैं, वो यहाँ पर अकीदा तौहीद से इंसान के फ़िक्र अमल और शख्सियत में नुमाया और इनकलाबी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं, जिनमें से चंद एक ये हैं। तो वो कौन सी इनकलाबी खूबियाँ हैं, तब्दीलियाँ हैं जो इंसानी ज़िंदगी पर आती हैं अकीदा तौहीद की वजह से। तो पहली है इज़्ज़त नफ्स। इज़्ज़त नफ्स मतलब कि अकीदा तौहीद इंसान को इज़्ज़त नफ्स अता करता है। इंसान जब ये यकीन कर लेता है कि इसका खालिक और मालिक अल्लाह है, वही ताकत का सरचश्मा है और वही कादिर मुतलिक है, तो इस अकीदे की रोशनी में इंसान सिर्फ अल्लाह ही के सामने झुकता है और उसी से डरता है। अब इसकी पेशानी इंसानों या पत्थर की बेजान मूर्तियों के सामने झुकने की ज़िल्लत से महफूज हो जाती है। तो इस बारे में इल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा है, एक इरशाद उन्होंने अपने शेर में फरमाया है, ये एक सजदा जिसे तू गिरां समझता है, ये एक सजदा जिसे तू गिरां समझता है, हज़ार सजदे से देता है आदमी को नजात। तो इज़्ज़त नफ्स कैसे, इज़्ज़त नफ्स में तब्दीली आती हैं जब इंसान को पता चल जाता है कि हमें जो हमारा खालिक और मालिक है अल्लाह है, वही सब कुछ हमें अता करने वाला है। इंसान की उसके सामने कोई हैसियत नहीं, तो इंसान जो है वो किसी और के सामने झुकने से छूट जाता है, मतलब उससे बच जाता है गुनाह वाले कामों से भी। तो वो क्या करता है, वो अल्लाह से डरना शुरू कर देता है। उसे जब पता चल जाता है कि हाँ अल्लाह हमारी हर चीज़ को, हर गुनाह को, हर नेकियों को, हमारे हर अमल को देख रहा है, तो इस बात पर यकीन कर लेता है कि हमें सिर्फ अल्लाह से ही डरना चाहिए। और वो अपनी पेशानियाँ अल्लाह के सामने झुकाता है, अल्लाह को सजदा रेज़ होता है और इस तरह वो बहुत से गुनाहों से बच जाता है। तो इल्लामा इकबाल ने भी इस बारे में शेर कहा, जिसका मतलब ये है, वो कह रहे हैं इसमें पहले मिसरे में कह रहे हैं, ये एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, मतलब कि अल्लाह ताला का उनके सामने सजदा करने से, जिसमें तुम हकार रखते हो, तुम सजदा नहीं करते अल्लाह को, ये अल्लाह को एक सजदा करना ना हज़ार सजदे से देता है आदमी को नजात। मतलब ये अल्लाह के सामने एक सजदा अगर हम कर लें तो हमें जगह जगह जाकर किसी को सजदा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इल्लामा इकबाल का ये बहुत अच्छा शेर है, अगर आप यहाँ पर लिखना चाहें तो अल्लाह ताला ने इस बारे में फरमाया, कुरान मजीद में इरशाद है, मेरी इबादत करो यही सीधा रास्ता है। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे क्या आएगा, इनकसार। इनकसार अकीदा तौहीद से तवाज़ु और इनकसार पैदा होता है, क्योंकि तौहीद का परस्तार जानता है कि वो अल्लाह के सामने बेबस है, इसके पास जो कुछ है सब इसी का दिया हुआ है। वो जो अल्लाह ताला देने पर कादिर है, वो छीन लेने पर भी कादिर है। अल्लाह जो देता है वो छीन भी सकता है, जैसे अल्लाह किसी को औलाद दे के छीन लेता है, किसी को रिस्क दे के ले लेता है वापस। तो ऐसे ही है यहाँ पर, लिहाजा बंदे के लिए तकब्बुर व गरूर की कोई गुंजाइश नहीं, इससे तवाज़ु व इनकसार ज़ेब देता है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला का इरशाद कोट कर लें आप, और ज़मीन पर अकड़ अकड़ कर मत चलो, क्योंकि अल्लाह हमारा खालिक व मालिक है, अल्लाह के पास के इख्तियार है, हमारे पास ऐसा कोई इख्तियार नहीं कि हम सारी दुनिया की दौलत समेट भी लें, उसके बाद भी हम ज़मीन पे अकड़ अकड़ कर चले हैं मगरूर तकब्बुर से। तो अल्लाह को ये अदा बिल्कुल भी पसंद नहीं। तो इसमें एक और आयत है, बेशक अल्लाह ताला बुराई चाहने वालों को पसंद नहीं करता। तो ये दोनों आयत हमारी इनकसार से रिलेटेड है। नेक्स्ट है हमारा वुसअत नज़र। अकीदा तौहीद का कायल तंग नज़र नहीं हो सकता। वुसअत नज़र मतलब तंग नज़र, क्योंकि वो इस रहमान और रहीम पर ईमान रखता है जो कायनात की हर चीज़ का खालिक और सब जहानों का पालने वाला है। इसकी रहमतों से सब फैज़याब होते हैं। इस अकीदे के नतीजे में मोमिन की हमदर्दी
محبت اور خدمت عالمگیر ہو جاتی ہے اور وہ ساری خلق خدا کی بہتری اور بھلائی کو اپنا نصب العین بنا لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان کوٹ کر لیں جو کہ ہے تمام مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، مطلب کہ اللہ کا خاندان ہے۔ ہم مخلوق اللہ کی بنائی ہوئی ہے نا۔ تو اس میں ایک اور آیت ہے تم زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ آسمان والا مطلب اللہ تعالیٰ۔ تو ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں زمین والوں پر رحم کرنا چاہیے۔ یہاں پہ آگے ہماری پوائنٹ ہے استقامت و بہادری۔ اس میں کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے سے استقامت اور بہادری پیدا ہوتی ہے۔ مومن جانتا ہے کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے اور اس کی محتاج ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی کو سب پر قدرت حاصل ہے، لہٰذا اسی کے سامنے جھکنا چاہیے اور اسی سے ڈرنا چاہیے۔ اس عقیدے کے ذریعے مومن کے دل سے دوسروں کا خوف نکل جاتا ہے اور وہ استقامت و بہادری کی تصویر بن جاتا ہے، اور کسی بڑے سے بڑے فرعون کا خوف اپنے دل میں نہیں لاتا، خواہ بدر و احد کے غزوات ہوں یا حنین و خندق کے، وہ ہر جگہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، مطلب کہ نہ ان پر کوئی خوف ہے اور نہ وہ غم زدہ ہوتے ہیں کا پیکر بن جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے رجائیت اور اطمینان قلب۔ اطمینان قلب یہاں پہ اس سے مراد ہے دل کا سکون، مطلب کہ عقیدہ توحید پر ماننے سے، اس پر عمل کرنے سے ہمیں دلی سکون بھی ملتا ہے، تو یہ بھی ہماری زندگی میں ایک تبدیلی آتی ہے۔ یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں عقیدہ توحید کا ماننے والا مایوس اور نا امید نہیں ہوتا، وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت پر آس لگائے رہتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے۔ تو یہاں پہ ایک آیت کوٹ کر لیں اس کے بعد، جو کہ ہے ہم بندے کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ اللہ نے خود قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، جو کہ آپ اس کے بعد لکھ سکتے ہیں کہ ہم بندے کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ نیکسٹ ہے وہ بڑا رحیم و کریم ہے، وہ تمام خزانوں کا مالک ہے اور اس کا فضل و کرم بے حد و حساب ہے۔ انسان جس قدر دل کو اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ کرتا ہے، اس کے دل کو اتنا ہی اطمینان نصیب ہوتا ہے، مطلب کہ اتنا ہی سکون نصیب ہوگا جتنا وہ اللہ کے قریب جاتا جائے گا۔ تو یہاں پہ ہماری آیت آ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں خبردار اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ تو نیکسٹ پوائنٹ ہمارا یہاں پہ ہے پرہیزگاری، کہ انسان پرہیزگار بھی بن جاتا ہے عقیدہ توحید پر عمل کرنے سے۔ عقیدہ توحید سے انسان کے دل میں پرہیزگاری پیدا ہوتی ہے، کیونکہ ہر مومن کا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام ظاہر اور پوشیدہ باتوں کو جانتا ہے۔ اگر بندہ پوشیدگی میں کوئی جرم کر لے تو ممکن ہے لوگوں کی نگاہوں سے چھپ جائے، مگر اپنے اللہ کی نظر سے نہیں چھپ سکتا، کیونکہ وہ تو دلوں کے ارادوں کو بھی جانتا ہے۔ یہ ایمان انسان میں یہ جذبہ پیدا کرتا ہے کہ وہ خلوت و جلوت مطلب تنہائی میں کہیں بھی گناہ کا ارتکاب نہ کرے اور ہمیشہ نیک اعمال بجا لائے، کیونکہ معاشرہ اسی وقت صحیح معنوں میں انسانی معاشرہ بن سکتا ہے جب لوگوں کے اعمال درست ہوں۔ توحید پر ایمان عمل صالحہ کی بنیاد فراہم کرتا ہے، کیونکہ انسان کے تمام اعمال اس کے دل کے تابع ہوتے ہیں، مطلب کہ جو وہ دل میں سوچتا ہے وہی کرتا ہے۔ اگر دل میں ایمان کی روشنی موجود ہو تو عمل صالحہ ہوگا، مطلب کہ نیک عمل ہوگا۔ تو یہاں پہ ایک آیت کوٹ کر لیں، بے شک اللہ کے نزدیک زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سے زیادہ پرہیزگار ہوگا۔ ٹھیک ہے، نجات و فلاح کے لیے ایمان اور عمل صالحہ دونوں کا ہونا ضروری ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں جا بجا ارشاد ہوا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، مطلب کہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے۔
جس طرح کوئی درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے، اسی طرح ایمان کی پہچان عمل صالحہ سے ہوتی ہے۔ اگر کوئی شخص زبان سے ایمان کا دعویٰ کرتا ہے مگر اس کے اعمال اچھے نہیں، تو یہی سمجھا جائے گا کہ ایمان نے اس کے دل کی گہرائیوں میں پوری طرح جگہ نہیں بنائی۔ غرض یہ کہ عقیدہ توحید اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ نیک اعمال بجا لائے جائیں اور برے اعمال سے بچا جائے۔ تو یہ ہم نے آج دیکھے کچھ عقیدہ توحید کے اپنے انسانی زندگی پر کیا کیا اثرات ہوتے ہیں، جس میں سے پہلا ہم نے پڑھا عزت نفس ہمیں حاصل ہوتا ہے، دوسرا تھا انکسار، تیسرا تھا وسعت نظر مطلب انسان تنگ نظری سے بچ جاتا ہے، چوتھا تھا ہمارا استقامت و بہادری ہمیں حاصل ہوتی ہے، پھر تھا رجائیت ملتی ہے اور اطمینان قلب مطلب دل کا سکون ہمیں ملتا ہے، چھٹا پوائنٹ تھا پرہیزگاری کہ انسان پرہیزگار بن جاتا ہے۔ تو نیکسٹ اب ہم سٹارٹ کریں گے رسالت کے بارے میں پڑھیں گے کہ رسالت کے کیا معنی ہیں، رسالت مطلب رسولوں کی ضرورت ہمیں کیوں محسوس ہوئی، انبیاء کرام کی خصوصیات کے بارے میں ہم دیکھیں گے۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔